إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، پچھلے خطبے میں آپ کے سامنے کسی کے احسان پر، اس کے اچھے عمل پر، اور ہمارے ساتھ اگر اس نے کوئی بھلائی کی ہے، کوئی اچھائی کی ہے، اچھائی سے پیش آیا، اس پر اس کا شکر ادا کرنا، اس شکر کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے پچھلے خطبے میں ذکر کی گئی تھیں، اور بعد میں ہمارے ایک بھائی نے ایک سوال کیا، اور وہ بات بھی خطبے میں آنی چاہیے تھی لیکن وہ آئی نہیں تھی کیونکہ وقت زیادہ ہو رہا تھا، تو میں نے خطبہ ختم کر دیا تھا. وہ بات یہ ہے کہ اگر کوئی غیر مسلم، کوئی نان مسلم ہمارے ساتھ اس نے کچھ بھی بھلائی کا کام کیا، اچھا کیا، اچھا سلوک کیا، اچھے سے پیش آیا، جس پر اس کا شکر ادا کرنا بنتا ہے، تو کیا ہم اس کا شکر نہیں ادا کریں گے؟ کیا ہم اس کو آج کی زبان میں تھینک یو کہنا ہو، تھینک کہنا ہو، دھنیواد کہنا ہو، شکریہ بولنا ہو، جس زبان میں بھی اس کا شکر ادا کرنے کا مسئلہ ہو، تو کیا ہم یہ شکر ادا نہیں کریں گے؟ یہ ایک سوال ہے جو کسی کے ذہن میں آ سکتا ہے. میں نے یہ بات آپ کے سامنے ذکر کی تھی کہ اصل شکر ادا کرنا یہ ہوتا ہے کہ آدمی زبان سے اس کی تعریف کرے، اس کی اچھائی بیان کرے، اور جب بھی شکر ادا کرتے ہوئے جزاک اللہ خیرن اس کے حق میں دعائیہ کلمات کہتا ہے، تو دل بھی ساتھ ہونا چاہیے، زبان بھی، اور ہمارے جو جسم کی زبان ہے، باڈی لینگویج یا باڈی مومنٹ، یہ سب کی سب جو ہے اس کے جو ہے جذبات، اس پر دلالت کرتے ہوں کہ وہ شکر ادا کر رہا ہے. اور یہ چیز پوری زندگی باقی رہنی چاہیے، ہمیشہ اس کا اچھا تذکرہ ہونا چاہیے، اس کی خوبیوں کو بیان کرنا چاہیے. جس کسی نے بھی ہمارے ساتھ کوئی اچھا سلوک کیا ہو، حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب تمہارے ساتھ کوئی اچھا برتاؤ کرتا ہے، فَكَافِئُوهُ اِذَا صَنَعَ إِلَيْكُمْ أَحَدٌ مَعْرُوفًا فَكَافِئُوهُ، اگر کوئی بھی تمہارے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرتا ہے تو تم اس کے ساتھ اچھا برتاؤ، اس کا بدلہ دو، اسے اس کا بدلہ، مکافا عربی زبان میں کہتے ہیں، اس کا بدلہ دینے، بدلہ دو. بدلہ دینے کے لیے آپ نے کہا کہ آدمی خود بھی اس کے ساتھ جب بھی کوئی موقع ہو تو اسی طرح سے اچھا سلوک کرے، اچھی طرح سے پیش آئے، اور ساتھ ساتھ
کم سے کم یہ ہے کہ اپنی زبان سے کہے جزاک اللہ خیرن، تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فقد ابلغ فی الثناء، اس نے جو ہے اس کی تعریف کرنے میں، اس کا شکر ادا کرنے میں بہت اچھے طریقے سے کام لیا ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں۔ اب وہی سوال آیا جب اسی بات ہوئی ساری، سوال یہ آیا کہ کیا ہم غیر مسلم کو کیسے کہیں گے جزاک اللہ خیر؟ کوئی نان مسلم ہے تو اسے یہ تو نہیں نہ کہہ سکتے جزاک اللہ خیر، جس کا مطلب ہوتا ہے اللہ تمہیں اس کا بہترین بدلہ عنایت کرے۔ کیونکہ اگر قیامت کے دن کی بات کی جائے تو قیامت کے دن تو غیر مسلم کو اس کے کسی بھی عمل کا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، اسے کوئی فائدہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کے پاس جو اچھے کام ہوتے ہیں ان کا بدلہ دنیا میں ہی دے دیتا ہے ان کو، لیکن آخرت میں تو کوئی اس کو فائدہ اس کا ہونے والا نہیں ہے۔ تو یہ کہنے سے اس کو تو کوئی خاص فائدہ نہیں ہے، اور اگر ہم کہہ بھی دیں وہ عربی زبان جانتا نہیں ہے، ہم نے کہہ دیا جزاک اللہ خیرن، تو ہو سکتا ہے وہ سمجھ رہا ہو کہ ہم کو گالی دے رہا ہے۔ کیونکہ جو شکریہ کے کلمات عام طریقے سے کہے جاتے ہیں، ہم نے ایسی کوئی بات نہیں کہی اس کے لیے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی اس بات کو سمجھے بھی نہ، اور یہ سمجھے کہ دیکھو مسلمان کتنی بد تہذیب قوم ہے کہ ان کو دوسروں کا شکر ادا کرنا بھی نہیں آتا ہے۔ تو اسلام تو کبھی بھی ایسی تعلیم نہیں دیتا ہے نا، اسلام تو ہمیشہ یہ سکھاتا ہے کہ ہمارے اخلاق بہت اچھے ہونے چاہیے، اور خاص طریقے سے ان کے ساتھ جو کہ غیر مسلم ہے نان مسلم ہے، کیونکہ وہاں اسلام کا بھی مسئلہ رہتا ہے کہ ہمارے کسی بھی عمل سے اسلام کی شکل بھی بگاڑی جا سکتی ہے کہ دیکھو مسلمان ایسے ہوتے ہیں، دیکھو ان کو شکر ادا کرنا نہیں آتا۔ تو یہاں یہی مسئلہ چاہ رہا ہوں کہ آپ کے سامنے آج پیش کروں۔ یاد رکھیے، ہمیشہ اسلام نے تاکید فرمائی ہے کہ کوئی بھی شخص ہو جب احسان کا مسئلہ آئے گا تو احسان کے بدلے میں احسان ہی ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہل جزاء الاحسان الا الاحسان، بھائی احسان کا بدلہ تو احسان ہی ہو سکتا ہے نا۔ اگر کسی نے بھی ہمارے ساتھ احسان کا مطلب اچھا سلوک کیا، اچھا برتاؤ کیا، ہماری کچھ مدد کر دی، ہماری جو ہے کسی بھی جگہ پر کوئی ایسی جو ہے چیز اس کی طرف سے خیر کا کوئی بھی معاملہ ہمارے ساتھ ہوا، تو اسلام تو ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہمیں بھی اس کے ساتھ خیر کا معاملہ کرنا، ہمیں بھی اس کے ساتھ ایسے ہی پیش آنا۔ اور حدیثوں میں بھی جو یہ بات آئی کہ جب تم میں سے کوئی بھی شخص جب تمہارے ساتھ اچھا برتاؤ، من صنع الیکم معروفا، یہ حدیث کے الفاظ ہیں، من صنع الیکم معروفا، تو من عربی زبان میں یہ بہت کامن ہوتا ہے، کسی کے لیے بھی بولا جائے گا، یعنی چاہے مسلمان ہو غیر مسلم ہو جو بھی ہو، اگر اس نے تمہارے ساتھ کوئی بھلائی کا معاملہ کیا ہے نا تو فکافی ہو، تو تم بھی اس کا بدلہ دو، یعنی اس کے بدلے میں تم بھی اس کے ساتھ بھلائی سے پیش آؤ، اچھی انداز سے پیش آؤ، اس کا شکر ادا کرنا بنتا ہے، اس کا شکر ادا کرو۔ تو ہم اس کا شکر ادا کرتے ہوئے کیا کہیں گے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے بھی آج کچھ باتیں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ جو ہے اسے بھی ربیع الاول کا مہینہ ہے، بڑی کثرت سے لوگ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ذکر کرتے بھی رہتے ہیں، لیکن یہ باتیں خاص طریقے سے نوٹ کرنے کی ہوتی ہیں۔ قصے کہانی کے طور پر بہت ساری چیزیں جو ثابت بھی نہیں ہوتی ہیں وہ بیان کرتے ہیں، لیکن جو صحیح حدیثوں میں ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے کسی کے ساتھ پیش آئے ہیں، وہ چیزیں خاص طریقے سے اجاگر ہونی چاہیے، ہائی لائٹ ہونی چاہیے۔ ایک بڑے مشہور صحابی ہیں سمامہ بن وصال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں حدیث صحیح بخاری میں موجود، یہ جو بات میں پیش کر رہا ہوں یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ سمامہ بن وصال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، یہ اپنے قبیلے کے سردار تھے، بنو حنیفہ ان کا قبیلہ تھا، اس قبیلے کے یہ سردار تھے۔
यमामा जो है वो इलाका जो है इनका वो वही पड़ता था, नजद का इलाका कह लीजिए। अभी इस वक्त जो सऊदी में नजद का एरिया कहलाता है वही इनका इलाका था। खंदक की लड़ाई के मौके पर, जंग खंदक जिसे हम कहते हैं, पांच हिजरत के पांचवें साल ये पेश है, जबकि मक्का और जो है यही नजद के इलाके के लोग भी और दूसरी जगहों से भी कुफार मुशरिकीन सब इकट्ठा हो गए थे कि मुसलमानों को अब खत्म कर देंगे मदीने के अंदर। इस इलाके के लोग भी आए थे उसके अंदर। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगे खंदक से फारिग हो गए तो आपने एक एक की खबर ली। उसके बाद तो आपने चंद सहाबा जो कह लीजिए कि फौजी साहब, उनको भेज दिया कि जाओ नजद के इलाके में, इनको भी सबक सिखा करके आओ जो हमें खत्म करने के लिए आए थे। सहाबा की एक जमात गई, वो जो है वहां पर वो हमला भी किए, उनको जो है शिकस्त भी दी, वापस हो रहे थे तो ये सुमामा बिन ओसाल ये मिल गए उनको और इनको उन्होंने अपनी गिरफ्त में ले लिया, पकड़ में ले लिया और इनको कैदी बना करके ला करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दिया। अपने खानदान बनू हनीफा इनका खानदान था, उस खानदान के सरदार थे ये, मदीना उनको लाया गया। उस जमाने में जेल का कोई सिस्टम नहीं था कि कोई आया तो उसे जेल में बंद कर दिया गया या पुलिस की कस्टडी में दे दिया गया या फौज की कस्टडी में दे दिया गया। जो कुछ भी चीजें होती थी सब मस्जिद नबवी में ही होती थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से उनको मस्जिद में ही, हालांकि मुशरिक थे वो, काफिर थे, मुशरिक थे, और इसी से ये बात मालूम होती है कि ज़रूरत के मुताबिक काफिर मुशरिक मस्जिद में आ सकते हैं, इस्लाम में इसकी भी कोई पाबंदी नहीं है। तो मस्जिद नबवी में ही उन्हें एक खंभे के साथ बांध दिया गया था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से जब भी गुजरते बड़ी इज्जत के साथ उससे पूछते, या सुमामा मादा इंदक, सुमामा क्या है, क्या चाहते हो, क्या मामला है, किस तरह से पेश आया जाए तुम्हारे साथ, यानी जो भी आप बहुत सारी बातें कह सकते हैं, बस क्या है, बस मादा इंदक, इतना पूछते थे वो। कहते थे जवाब में कि इन तख्तुल तख्तुल दादमिन वहीं तो नहीं माला शाकिरिन। कहते थे कि अगर आपने मुझे कत्ल कर दिया तो एक खून वाले को कत्ल करोगे। खून वाला तो हर कोई होता है, मतलब क्या है, एक ऐसा शख्स जिसके खून की कीमत है। मेरा खून ऐसे ही रहेगा, नहीं चला जाएगा। अगर कत्ल करोगे तो एक ऐसे शख्स को जिसके खून की एक कीमत है, और अगर एहसान कर दोगे मेरे साथ, इन तुनइम तुनइम अला शाकिरिन, तो मैं तुम्हारा शुक्रगुजार होऊंगा, तुम्हारा ये एहसान कभी नहीं भूलूंगा। और तीसरी बात, अगर तुम्हें माल चाहिए तो जितना माल चाहिए मैं अपनी कौम से मंगा करके तुमको दे दूंगा। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ नहीं कहा। दूसरे दिन भी यही मामला, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही सवाल करते हैं और वही जवाब देते हैं। तीसरे दिन भी इसी ठीक यही चीज होती है। तीन दिन लगातार ये मामला चलता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको छोड़ दिया था वही मस्जिद में वो थे कि वो देखें सहाबे किराम को, वो देखें इस्लाम की जिंदगी को, वो देखें मुसलमानों की जिंदगी को, उनके रहन सहन को। उन्होंने बहुत अच्छी तरह से, बहुत गौर से उसका मुताला किया। तीसरे दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इनको छोड़ दो। आपने कहा इनको छोड़ दो, जो एहसान का मामला था आपने एहसान का मामला किया, कहा छोड़ दो। न उनसे किसी तरह का कोई तामान लिया, न किसी तरह का फिदिया लिया, न किसी तरह की रकम का मुतालबा किया, कोई चीज नहीं, बस कहा इनको छोड़ दो।
جیسے ہی ان کو آزاد کیا گیا یہ گئے، قریب میں جگہ تھی جہاں لوگ نہاتے تھے، پانی وغیرہ کا وہاں انتظام تھا، وہاں نہا سکتے تھے، تو ایک جگہ گئے وہاں نہا کر گئے، اپنے کپڑے وغیرہ جو ہے صاف ستھرے پہن کر کے مسجد نبوی میں آتے ہیں اور آ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. غیر مسلم تھے، وہ مشرک تھے، ایک ایسی قوم کے سردار تھے جنہوں نے خندق کی لڑائی کے موقع پر مسلمانوں کے ساتھ اور مکہ کے دشمنوں سے مل کر کے مسلمانوں کا صفایا کرنے آئے تھے، آئے مسجد میں رہے، دیکھے سب کچھ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نہیں کیا ان کے ساتھ، کہا کہ چھوڑ دیا، کہا کہ جاؤ جانے دو ان کو، ایسے نہ کوئی دباؤ نہ کوئی اور چیز، خود سے جاتے ہیں غسل کرتے ہیں، غسل کر کے آ کر کے کلیمہ پڑھ لیتے ہیں، کلیمہ پڑھنے کے بعد کیا کہتے ہیں وہ سنیے، جو کلیمہ پڑھنے کے بعد کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا محمد آپ سے، آپ کے دین سے بڑھ کر کے کوئی بھی دین مجھے ناپسند، زیادہ ناپسند نہیں تھا، سب سے زیادہ مجھے ناپسند یہی دین تھا، لیکن آج سب سے زیادہ میں اسی دین کو پسند کرتا ہوں. یہ بھی کہا کہ مجھے آج سے پہلے محمد، سنو دنیا میں کوئی بھی چہرہ آپ کے چہرے سے بڑھ کر ناپسند نہیں تھا، لیکن آج پوری دنیا میں اگر مجھے کوئی چہرہ پسند ہے تو آپ کا چہرہ ہے. اور کہا آخری بات جو کہی وہ یہ کہ پوری دنیا میں اگر میں کسی شہر کو ناپسند کرتا تھا تو یہی تمہارا شہر ہے، آج مجھے یہی شہر سب سے زیادہ پسند ہے. کسی کے دل کی دنیا کو بدلتے ہوئے میرے بھائیوں دیر نہیں، کل کا دشمن آج کا دوست بن جاتا ہے. اور صرف کس وجہ سے؟ جو کچھ دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ کے صحابہ کو، ایک چھوٹا سا انعام اور اکرام جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، بس کہا چھوڑ دو ان کو، کچھ بھی ان سے مطلب، چھوڑ دو ان کو. اور جو اس نے کہا تھا کہ مجھے تم شکر گزار پاؤ گے، صرف یہی نہیں کہ اسلام قبول کر لیا، اسلام قبول کرنے کے بعد مکہ جاتے ہیں، مکہ جا کر کے جب اللہ کے گھر کا طواف کرتے ہیں تو لوگوں نے پوچھا، مکے کے لوگوں نے، چونکہ یہ بنو حنیفہ کے سردار تھے، وہ ایک مشرک جو ہے خاندان تھا، کہا کہ سماما اسبوت، عربی میں اسبوت کا مطلب تم نے اپنا دین چھوڑ دیا. باقی یہ مت کہو سبوتا، بلکہ یہ کہو کہ میں نے اسلام قبول کر لیا ہے، میں اب اسلام میں داخل ہو گیا ہوں. اور کہا دھمکی دیتے ہوئے مکے والوں کو، یہ ہوتا ہے کسی بھی چیز میں اقتصادی پاور جو سے کہتے ہیں نا، دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ سن لو مکہ کے لوگ، تمہارے پاس ہمارے قبیلے سے جو بھی جو ہے، ہمارے قبیلے کی طرف سے جو اناج بھی، جو چیزیں بھی تمہارے یہاں مکہ بھیجی جاتی ہے، اگر محمد کی اجازت نہ ہو تو تم کو ایک دانہ بھی آگے سے نہیں ملے گا. روک دیا انہوں نے، ہوا بھی ایسے ہی، سب کچھ روک دیا. آخر مکے والوں نے آ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہاتھ جوڑے، آپ کے سامنے آج جہاں وہ پورا جو ہے پوری فوج لے کر کے آئے تھے مکے سے مسلمانوں کو ختم کرنے کا، ہاتھ جوڑے جو ہے، کہا آپ کہہ دیجئے، نہیں تو وہ شخص ہمارے پاس کچھ نہیں بھیجے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سماما جیسے پہلے بھیجتے تھے ویسے بھیجتے رہو. تو یہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق غیر مسلموں کے ساتھ، جو احسان کا معاملہ تھا، جو آپ کا اچھا سلوک تھا، تو کیا آپ ان کا شکر ادا کریں گے؟
اگر کبھی کوئی معاملہ ہو ان کی طرف سے اچھائی کا تو کیا آپ شکر نہیں ادا کریں گے؟ اب میں آپ کو شکر ادا کرنے کی دو مثالیں دیتا ہوں. ایک تو مطعم جو ہے ایک بڑے مشہور جو ہے شخص, یہ اسلام نہیں قبول کیے تھے, مطعم بن عدی کہا جاتا ہے ان کو, یہ مشرک تھے مکے کے رہنے والے. ان کے بیٹے جبیر, جبیر بن مطعم, انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا. جب بدر کی لڑائی کا موقع تھا اور بدر کی لڑائی میں جب دشمن ہار کر کے چلے گئے اور انہیں قیدی بنا لیا گیا تھا اور 70 لوگ ان میں سے مارے گئے تھے, تو ان کے جو قیدی لوگ تھے 70 لوگ, ان کے بارے میں کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, لو کان المتی بن عدی حیاً ثم کلمنی فی ہؤلاء نتنا, کہ اگر مطعم بن عدی آج زندہ ہوتے, وہ مر چکے تھے لیکن ان کا احسان جو ہے تھا, انہوں نے ایک اچھا سلوک کیا تھا, اس کا شکر, شکر ادا کرنے کی یہ شکل ہے میرے بھائیوں کہ اس محسن کو ہمیشہ یاد رکھا جائے. اس کے بارے میں کہا کہ اگر وہ زندہ ہوتے اور مجھے, مجھ سے کہتے ان قیدیوں کے بارے میں جو مکے کے مشرکین قید ہو گئے تھے, ان کے بارے میں کہ ان کو چھوڑ دو, تو اس کے کہنے پر میں سب کو چھوڑ دیتا تھا. ان کے اس احسان کی وجہ سے, کون سا احسان جانتے ہیں؟ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تھے اور مکے کے مشرکین نے جب بائیکاٹ کر دیا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اور شیب ابی طالب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے گھر والوں کو بڑی جو ہے مشقت کی زندگی بسر کرنی پڑی تھی, بچے روتے تھے, بلکتے تھے, کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا, درخت کے پتوں پر بھی گزارا کرنا پڑا تھا. اور ایک اس وقت ایک دستاویز, ایک صحیفہ لکھا گیا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے گھر والوں کے تعلق سے, اور اللہ کے گھر پر خانہ کعبہ پر اس کو لٹکایا گیا تھا, اس کو صحیفہ کہتے تھے. اس موقع پر مطعم بن عدی نے کوشش کی تھی کہ اسے ختم کیا جائے, یہ ظلم ہے محمد پر اور ان کے گھر والوں پر, اسے ختم کیا جائے. اس نے جو ہے بڑی کوشش کی تھی, اس کے اس احسان کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ابھی وہ زندہ بھی نہیں ہے لیکن کیا کہا, اگر وہ ہوتے اور مجھ سے کہتے کہ ان کو چھوڑ دو تو میں چھوڑ دیتا تھا, ان کے اس احسان کی وجہ سے. تو یہ ہوتا ہے احسان کا مطلب, صرف یہ نہیں ہوتا ہے شکر ادا کرنے کا کہ منہ پر ہم نے کہہ دیا جزاک اللہ خیرن اور معاملہ ختم ہو جاتا ہے, ایسا نہیں ہوتا. وہی میں کہہ رہا تھا کہ جذبات اس سے جڑے ہوتے ہیں, وہ پوری زندگی آدمی کو وہ چیز یاد رکھنی. دوسرا معاملہ ابو طالب, یہ میں غیر مسلموں کی بات کر رہا ہوں, ابو طالب کے بارے میں آپ جانتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا, جنہوں نے بہت ساتھ دیا آپ کا, بہت ساتھ دیا. ابھی جو شیب ابی طالب کی جو بات چل رہی تھی اس میں ان کو بھی تکلیف برداشت کرنی پڑی, صرف کس وجہ سے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کی. مشرک تھے, مومن نہیں تھے, لیکن اپنے بھتیجے کا ساتھ دیتے تھے, اسلام کا ساتھ دیتے تھے. جب ان کی وفات کا وقت قریب آیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی کوشش کی کہ کسی طریقے سے کلمہ پڑھ لے, لیکن بہرحال توفیق نہیں ہوئی اور وہ کلمہ نہیں پڑھ سکے, اور اسی شرک پر ہی ان کی وفات. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اصل معاملہ ہے اس کا, احسان کہاں, احسان کا شکر ادا کرنا وہ کہاں ہے, وہ یہاں جو ہے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, پوچھا یہ کہ آپ کے چچا نے تو آپ کا اتنا ساتھ دیا, اتنا فائدہ پہنچایا آپ کو, اور ہر قدم پر آپ کے ساتھ رہے, انہوں نے تکلیفیں برداشت کی, آپ ان کو کیا فائدہ پہنچائے؟ یعنی جب کوئی غیر مسلم بھی کوئی اچھا برتاؤ کیا ہے
तो उसके बदले में हमारी तरफ से कोई चीज होनी चाहिए। सहाबा ने पूछा, आप क्या जो है उनको, उनके ताल्लुक से आप क्या फायदा पहुंचाएंगे? तो आपने कहा, क़यामत के दिन किसी मुशरिक के लिए सिफारिश नहीं की जा सकती। कोई किसी भी मुशरिक को सिफारिश का कोई फायदा नहीं होगा, तो उसे सिफारिश नहीं की जा सकती। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इस चचा के लिए सिफारिश करेंगे, सिफारिश से उनको जहन्नम से जन्नत का जो है मौका तो नहीं मिलेगा, जहन्नम से छुटकारा तो नहीं मिलेगा, लेकिन जहन्नम में उनके अजाब को हल्का कर दिया जाएगा जो है। तो ये एहसान का बदला, अगर कोई गैर मुस्लिम भी हो तो उसका जो है अगर एहसान है तो उसका शुक्र अदा करना, ये हमारा दीन हमें सिखाता है। और इस सिलसिले में कभी भी हमें पीछे नहीं रहना चाहिए। यहां बहुत ज्यादा उसकी अहमियत होती है कि हम जरूर कहें, याद रखिएगा कि यहां उसका शुक्र अदा करते हुए आप वही लफ्ज इस्तेमाल कीजिए जो उस समाज और सोसाइटी में शुक्रिया के तौर पर बोला जाता है। जैसे थैंक बोलना है थैंक बोलिए, धन्यवाद कहना है धन्यवाद कहिए, शुक्रिया बोलना है शुक्रिया बोलिए, अरबी वाले शुक्रन बोलते हैं वो शुक्रन बोलेंगे। यहां उनको जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कहने के बजाय हदाकुमुल्लाह कहें तो ये ज्यादा बेहतर है। इसका माना क्या होता है कि अल्लाह तुम्हें हिदायत दे, इससे बड़ा हमारी तरफ से उसके साथ और कोई एहसान नहीं हो सकता कि हमने उसे इस दुआ का तोहफा दिया। दुआ क्या है? हिदायत की दुआ है। अगर उसे हिदायत मिल जाए तो इससे बड़ी तो कोई नेमत हो ही नहीं सकती। तो उसके लिए हिदायत की दुआ दें। लेकिन उसके साथ मैंने आपसे कहा कि जो भी लफ्ज उस जो है जबान में, उस सोसाइटी में, उस वक्त लोगों के यहां राय जो शुक्रिया के लिए, वो लफ्ज इस्तेमाल करें, बोले थैंक, बोले आप धन्यवाद, शुक्रन शुक्रिया जो भी है उसे बोलें और साथ में दुआ दें तो हिदायत की दुआ दें उसको, उसका उसे फायदा है कि अगर दुआ ये कबूल हो गई और अल्लाह ताला ने उसको हिदायत दे दी तो ये उसके हक में बहुत बड़ी नियामत होगी मेरे भाई। तो ये मैं बात जिक्र कर रहा था। एक और जो है अम्मा खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में आप जानते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुक्र कैसे अदा किया आपने, उसकी एक मिसाल पेश करता हूं आपके साथ। अम्मा खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा का बड़ा एहसान था इस दीन पर, बड़ा एहसान था और बड़ा एहसान है हम तमाम मुसलमानों पर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी पूरी जिंदगी तो आपने उनके साथ जो अच्छा सलूक किया, वो मरने के बाद भी, उनके इंतकाल के बाद भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा उनका जिक्र खैर कर। ये जो है ना शुक्र अदा करने की ये शक्ल है। आदमी सिर्फ उसी वक्त जबान से कुछ कह दिया ही काफी नहीं। मैंने कहा कि शुक्र अदा करने में हमारा पूरा जिस्म, हमारा दिल, हमारे इमोशंस, हमारे जज्बात, सब कुछ जो है शामिल हो जाए। तो आप जब भी उनका जिक्र आता था, जब कभी भी आपके घर में अगर कभी गोश्त वगैरह कोई जानवर कटा है, गोश्त है हदीये के तौर पर घरों में भेजना है, तो आप जो है कह कह कर कह के इनकी जो सहेलियां थी कि फलां सहेली के घर ले जाओ, फलां सहेली के घर ले जाओ, याद कर करके जो है आप उसको भेजा कर। एक मर्तबा उनकी बहन हाला बिंदे खुवैली दिए आ गई। उनकी आवाज बिल्कुल खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा की आवाज की तरह से थी। तो सलाम किया तो बिल्कुल आपको अपनी बीवी की याद आ गई। तड़प गए, उठ के गए लेकर के आए उनको। अम्मा खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा उस वक्त आपके साथ थी, आपकी बीवी एक नौजवान बीवी साथ में है, उन
کو رہا نہیں گیا. وہ کہتی تھی کہ مجھے سب سے زیادہ غیرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر آتی تھی, حالانکہ ان کی تو وفات ہو چکی تھی. اتنی کثرت سے آپ ان کا ذکر کرتے, ان کی اچھائیوں کو بیان کرتے, اتنی کثرت سے یہ چیز ہوتی تھی, یہ شکر ادا کرنے کی شکل ہے میرے. اس موقع پر بھی یہ غصہ کر گئی اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کچھ تھوڑی سی بات کہہ دی. اور بات ذکر کروں گا تو لمبی ہو جائے گی, وقت جو ہے ختم ہو جائے گا تو پریشانی ہو جائے گی. میں آج اس کو ختم کرنا چاہتا ہوں موضوع کو. آپ نے کہا, اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈانٹ دیا اور کہا کہ خدیجہ آپ کی یہ بیوی کہا کہ انہوں نے میرا ساتھ اس وقت دیا اپنے مال سے اپنی دولت سے, مجھے میری جو ہے اتنی مدد کی, اس دین کی اتنی مدد کی جب لوگوں نے چھوڑ دیا تھا. انہوں نے اس وقت میری تصدیق کی تھی جب لوگوں نے مجھے جھٹلا دیا تھا. انہوں نے اس وقت اسلام قبول کیا جب لوگوں نے انکار کر دیا تھا. یہ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والی خاتون تھی. آپ ہمیشہ ان کی اس خوبی کا ذکر کیا کرتے تھے اور اس کا تذکرہ ہمیشہ کرتے تھے صحابہ کے ساتھ. یہ بھی شکر ادا کرنے کی شکل ہوتی ہے کہ ہمیشہ اس کو کہ فلاں آدمی نے ایسا کیا ہے, اس کا یہ معاملہ رہا, اس کی وفات ہو جائے تب بھی جو ہے اس کو لوگوں کے سامنے بیان کیا جائے. یہ کسی کے احسان پر اس کا شکر ادا کرنے کی جو شکلیں ہیں اس میں سے ایک شکل میرے بھائیو یہ بھی ہوتی ہے. یہ چند باتیں تھیں, آج کا خطبہ اسی پر ختم کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں شکر گزار بندہ بنائے, اپنے رب کا شکر گزار بھی اور اپنے محسنین کا شکر گزار بھی. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.